بسم الله الرحمن الرحيم. میری جان یا حسین حسین یا حسین حسین یا حسین میری جان یا حسین حسین یا حسین حسین یا حسین میری جان یا حسین حسین یا حسین حسین یا حسین میری جان یا حسین حسین یا حسین حسین یا حسین قدم قدم پیام یہ جہاں کو ہم سنائیں گے سانس جب تلک حسین غم منائیں گے حسینیت کے یہ علم کبھی نہ جھکنے پائیں گے ہر ماتمی کا ہے فرش عزا پہ اعلان یا حسین رگوں میں خون کی طرح حسین ہے روا دوا وہاں وہاں ہے ماتمی حسین غم جہاں جہاں غم حسین روک لے کسی میں اتنا دم کہاں ہم مومنوں پہ دست کرم تیرا احسان یا حسین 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 سنا رہی ہے کربلا حسینیت کا فلسفہ حسین کیا ہے آج تک کوئی بھی نہ سمجھ سکا وہ جس کا ایک فیصلہ نبی کا دین بچا گیا کعبہ بھی کہہ اٹھا میں تیری ذات پر قربان یا حسین حسین علم و آگہی حسین ہی شعور ہے علی ہے مظہر خدا حسین اس کا نور ہے حسین ہی سے مانگ لو خدا اگرچہ دور ہے سنتا ہے ہر دعا اللہ کی طرح ہر آن یا حسین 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 کفن بدوش جب چلا وطن سے ابن فاطمہ تو ساتھ اپنے لے چلا وہ مختصر سا قافلہ فریدہ قتل گاہ کو تو بول اٹھی یہ کربلا مولاد اشقیا اور ان کے سامنے ایک جان یا حسین بسا کے دشت نینوا لٹا کے گلشن وفا سب امتحان دے چکا تو اپنا سر کٹا دیا چلی جو تیغ حلق پر نبی کے دین نے کہا
کل تو بس گیا گھر تیرا ہو گیا ویران یا حسین کے بعد اشقیا ستم سے باز آئے کیا قیام سب جلا دیے حرم سے چھین لی ردا کلے جا اپنا تھام کے علی کی بیٹی نے کہا اب میں حسین ہوں تو نے بسا دیا میدان یا حسین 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 بیان اکبر حزیل لبوں پہ ہے یہ ہر گھڑی کے ساتھ ساتھ ہی کریں گے تیرا ذکر بھی ہمیشہ تیری یاد میں کہے گا مظہر عابدی حیرات ہے انبیاء نیزے پہ یوں پڑھا قرآن یا حسین